औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर लिसनर्स। आज मैं आपके लिए रमज़ानुल मुबारक की ताक रातों की इबादत और फ़ज़ाइल बयान करूँगी इंशाअल्लाह। रमज़ानुल मुबारक की ताक रातें 21वीं शब से शुरू हो जाती हैं और ये टोटल 5 होती हैं। 5 ताक रातें हैं जिनमें शब कदर को तलाश करना होता है, यानी इन सभी रातों में इबादत की जाती हैं और इन सब रातों में इबादत की बेहद फ़जीलत है और बेहद इनकी अहादीस की रूह से और कुरान की रूह से बहुत अहमियत बयान की गई है। लिहाजा आज मैं आपके लिए इन सभी ताक रातों की इबादत बयान करूँगी। नफिल नमाज़ें और जो कुछ भी आप इसमें पढ़ सकते हैं वो आप इस वीडियो में देखेंगे इंशाअल्लाह। और उसके अलावा शब कदर के फ़ज़ाइल भी सबसे पहले हम बयान कर दें कि शब कदर के फ़ज़ाइल, जैसा कि शब कदर के लिए तो कुरान पाक में ही सबसे बड़ा सबूत है कि सूरतुल कद्र उतरी है कि जिसमें अल्लाह ताला ने खुद सूरतुल शब कदर के फ़ज़ाइल और ख़वास बयान फरमाए हैं। उसके अलावा हदीस की रूह से शब कदर की फ़जीलत है कि 70,000 शब की इबादतों से अफजल है इस एक रात की इबादत। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरी उम्मत मुस्लिमा में से जो मर्द औरत ये ख्वाहिश करे कि मेरी कब्र नूर की रोशनी से मुनव्वर हो तो उसे चाहिए कि माह रमज़ान की शब कदरों में कसरत से इबादत इलाही बजा लाए, ताकि इन मुबारक और मुतबर्रक रातों की इबादत से बारी ताला उसके नामे आमाल से बुराइयां मिटाकर नेकियों का सवाब अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहले रमज़ानुल मुबारक की पहली शब कदर यानी 21वीं शब की इबादत बयान करूँगी। 21वीं शब में रमज़ानुल मुबारक की 21वीं तारीख़ बाद नमाज इशा तरावी 4 रकात नफिल नमाज व सलाम से पढ़िए, यानी इशा की नमाज और तरावी के बाद 4 रकात नफिल नमाज 2 सलाम से पढ़ें। हर रकात में बाद सूरह फातिहा के सूरह कद्र 1 मरतबा और सूरह इखलास 1 मरतबा पढ़नी है। फ़जीलत, बाद सलाम 70 मरतबा दरूद शरीफ पढ़िए। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस नफिल नमाज के पढ़ने वाले के हक़ में फ़रिश्ते मुकर्रर करेंगे जो कि इस शख्स के लिए दुआए मग़फ़िरत फरमाएंगे। एक और इबादत है 21वीं शब को बाद नमाज इशा तरावी 2 रकात नफिल नमाज पढ़िए। तरावी और इशा की नमाज के बाद 2 रकात नफिल नमाज पढ़िए। हर रकात में सूरह फातिहा के बाद 1 मरतबा सूरह इखलास, सूरह कदर 1 मरतबा और सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़नी है। यानी हर रकात में सिर्फ 2 नफिल नमाज़ें हैं जिनमें से हर रकात में सूरह फातिहा के बाद 1 मरतबा सूरह कदर और 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। फ़जीलत ये है इस नफिल नमाज की कि 70 मरतबा इस्तग़फ़ार अगर आप इस नमाज के बाद पढ़ लें तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इस नफिल नमाज और शब कदर की बरकत से अल्लाह ताला तमाम गुनाहों की बख्शिश फरमा देंगे। माह रमज़ान की 21वीं तारीख़ को बाद नमाज इशा तरावी 21 मरतबा सूरह कद्र पढ़ना भी बेहद अफजल है। ज़रूर आप एहतमाम कीजिएगा। छोटे छोटे से हैं ये इबादत, लेकिन इनकी बेहद सवाब है। माह रमज़ान की दूसरी शब कदर यानी 23वीं रात ताक रात है 21वीं 23वीं। माह रमज़ान की 23वीं शब को बाद नमाज इशा और तरावी 4 रकात नफिल नमाज 2 सलाम से पढ़िए। हर रकात में सूरह फातिहा के बाद 1 मरतबा सूरह कद्र और 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। ये बिल्कुल वही नफिल नमाज है जो कि हमने 21वीं शब में भी ज़िक्र की है, उसमें भी पढ़नी थी। इसके बाद सलाम 70 मरतबा दरूद शरीफ पढ़िए और मग़फ़िरत गुनाह के लिए दुआ कीजिए, तो इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी रहमत से ज़रूर माफ़ फरमाएंगे। 23वीं शब कदर को बाद नमाज इशा और तरावी 8 रकात नफिल नमाज 4 सलाम से पढ़नी है। हर रकात में सूरह फातिहा के बाद
سورہ قدر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس نماز کی فضیلت ہے کہ بعد سلام 70 مرتبہ کلمہ تمجید پڑھ لیجئے اور اللہ تبارک تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگیے۔ اللہ تعالیٰ ضرور گناہ معاف فرما کر انشاءاللہ مغفرت کر دیں گے۔ 23ویں شب کو بعد نماز عشاء تراویح 1 مرتبہ سورہ یاسین اور سورہ رحمان کا پڑھنا بھی بے حد افضل ہے۔ ماہ رمضان کی تیسری شب قدر یعنی 25ویں تاک رات۔ 25ویں تاک رات کی عبادات میں سے ہے کہ 25 تاریخ کی شب قدر کو بعد نماز عشاء تراویح 4 رکعت نفل نماز 2 سلام سے پڑھیے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ قدر اور 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ اس کی فضیلت ہے کہ بعد سلام کلمہ طیبہ 100 مرتبہ پڑھ لیجئے، بارگاہ رب العزت سے انشاءاللہ عزیز بے شمار عبادت کا ثواب ملے گا۔ اس کے علاوہ دوسری ہے 25ویں شب قدر کو بعد نماز عشاء تراویح 4 رکعت نفل نماز 2 سلام سے پڑھیے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 3 مرتبہ اور سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ یہ نفل نماز پڑھ کے 70 مرتبہ استغفار پڑھیے تو نفل نماز انشاءاللہ بخشش گناہ کے لیے بے حد افضل ہے۔ اس کے علاوہ 25ویں شب قدر کو بعد نماز عشاء و تراویح 2 رکعت نفل نماز پڑھیے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 15 مرتبہ پڑھنی ہے۔ بعد سلام 70 مرتبہ کلمہ شہادت پڑھ لیجئے تو عذاب قبر سے نجات کے لیے افضل ترین ہے۔ 25ویں شب کو بعد نماز عشاء تراویح 7 مرتبہ سورہ دخان پڑھنا بے حد افضل ہے۔ باری تعالیٰ اس سورت کے پڑھنے والے کو انشاءاللہ العزیز عذاب قبر سے محفوظ رکھیں گے۔ 25ویں شب قدر کو بعد نماز عشاء تراویح 7 مرتبہ سورہ فتح کا پڑھنا بھی بے حد افضل ہے۔ چوتھی شب قدر ماہ رمضان کی چوتھی شب قدر یعنی 27ویں شب، جس کی سب سے زیادہ فضیلت ہے۔ اس میں رات بھر جاگ کر عبادات میں مشغول نوافل نماز سے، قرآن شریف کے پڑھنے سے، درود شریف کثرت سے پڑھنے سے اپنے آپ کو اس میں مصروف رکھیے۔ اس پوری رات، اس رات کی عبادت کی ثواب کا تو شمار ہی نہیں۔ 27ویں شب قدر کو بعد نماز عشاء تراویح 12 رکعت نفل نماز 3 سلام سے پڑھیے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 15 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس نماز کی فضیلت ہے کہ بعد سلام 70 مرتبہ استغفار پڑھیے۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ تعالیٰ اس نفل نماز پڑھنے والے کو نبیوں کی عبادت کا ثواب دیں گے۔ سبحان اللہ۔ 27ویں شب قدر کو بعد نماز عشاء و تراویح 2 رکعت نفل نماز پڑھیے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 3 مرتبہ اور سورہ اخلاص 5 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کی فضیلت ہے کہ بعد سلام 27 مرتبہ اپنے گناہوں کی مغفرت مانگیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پچھلے تمام گناہ معاف فرما دیں گے۔ 27ویں شب قدر کو بعد نماز عشاء و تراویح 4 رکعت نفل نماز 2 سلام سے پڑھنی ہے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ التکاثر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ باری تعالیٰ اس نفل نماز پڑھنے والے پر سے موت کی سختی آسان فرمائیں گے انشاءاللہ، اور اس پر عذاب قبر بھی معاف ہو جائے گا۔ 5ویں شب قدر یعنی 29ویں رات، یہ آخری عبادت کی رات ہے لیکن اس کی بھی بے حد فضیلت ہے۔ 29ویں شب قدر کو بعد نماز عشاء و تراویح 4 رکعت نفل نماز 2 سلام سے پڑھنی ہے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ قدر اور سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس نماز کی فضیلت ہے کہ بعد سلام 70 مرتبہ سورہ عالم نشرہ پڑھ لیجئے۔ یہ نفل نماز کامل ایمان کے لیے بے حد افضل ہے۔ انشاءاللہ عزیز اس کے پڑھنے والے کو دنیا سے مکمل ایمان کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ 29ویں شب قدر کو بعد نماز عشاء تراویح 4 رکعت نفل نماز 2 سلام سے پڑھیے۔
ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 5 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کی فضیلت ہے کہ بعد سلام 100 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے، انشاءاللہ عزیز اس کے پڑھنے والے کو باری تعالیٰ بخشش گناہ اور مغفرت عطا فرمائیں گے۔ 29ویں شب کو 7 مرتبہ سورہ واقعہ پڑھیے، یہ رزق ترقی رزق کے لیے بے حد افضل ہے۔ اب تک کے لیے لسنرز اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی عبادات کے ساتھ نئی ویڈیو لے کے حاضر ہوں گی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اور ہمارے چینل کو پلیز سبسکرائب ضرور کیجیے، اور اگر پسند آتی ہے ویڈیو تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اپنے فرینڈز کے ساتھ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔